अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ताहिर मलिक एक नए वीलॉग के साथ। खान साहब की तरफ से इब्तदाई इन्फॉर्मेशन आनी शुरू हो गई है पीटीआई की तरफ से, जो उन्होंने जेल भरो मुहिम का, जेल भरो तहरीक का ऐलान किया। उसके मुताबिक जो उनका जो अभी इब्तदाई जो प्रोग्राम है उसके तहत 4 लाख उनकी पीटीआई की नुमाइंदगी लोग करेंगे, जो समझ लें रज़ा कराना तौर पे अपने आप को पेश करेंगे कि हमें गिरफ़्तार किया जाए। हम कोई ना कोई वो एक इजहार करना चाह रहे हैं कि हमारे साथ, हमारी पार्टी के साथ, हमारे लीडर साहब के साथ हमें जायज़ जो हमारे जमहूरी हकूक़ हैं वो क्योंकि मिल नहीं रहे, लिहाजा हम एक एहतजाज के तौर पे कोई दफ़ा 144 की वो वायलेशन हो सकती है, किसी छोटी मोटी चीज़ की वायलेशन होगी और वो कहेंगे कि आप हमें जेल में ले जाएँ और जेलें बातें। ये है जेल भरो खान साहब की या पीटीआई की जो उन्होंने तहरीक का ऐलान किया, उसमें 4 लाख लोगों को टारगेट दिया गया। मगर इस वीलॉग में एक तो मैं आपको इसकी तफसील दूंगा कि उनका क्या कॉन्सेप्ट है। अभी जो इब्तदाई है जेल भरो का कॉन्सेप्ट क्या है, और उसके साथ एक वार्निंग भी है, एक अलर्ट भी है जो पीटीआई के लिए बड़ा ज़रूरी है कि अगर वो इससे पहले अगर एक वो कौन सा ऐसा काम है, वो कौन सी ऐसी चीज़ है, अगर वो नहीं करेंगे तो ये जो जेल भरो तहरीक है इससे उनके लिए मनफी या मुश्किलात का सबब भी बन सकता है। तो सबसे पहले चलते हैं डिटेल में, फिर चलते हैं ये 4 लाख किस तरह लोग इकट्ठे होंगे जो खान साहब का तस्वर है या पीटीआई का तस्वर है। वो तस्वर है इसके 3 उनका कहना है कि मरहले होंगे, यानी कि मरहले 1 में सबसे पहले जो लोग गिरफ्तारी देंगे वो होंगे जनाब उनकी उन्होंने फरिश्ते तैयार कर लिए। उसमें खान साहब ने कहा कि हर हल्का जो है ना, जो MNA का आप हल्का समझ लें या आप MPA का हल्का समझ लें, 500 कारकुन जो है ना जो पीटीआई के हैं वो उसमें गिरफ्तारी देंगे। और इस 500 हर हल्के से आप करेंगे और इसके लिए आपने जो टोटल टारगेट किया है वो आपका 4 लाख है। इसके लिए जो आपका पहला मरहला है ना, उसमें जो गिरफ्तारियाँ देंगे उसमें कायदीन देंगे। कायदीन से मुराद जो आपके लीडर्स हैं, आपके प्रोमिनेंट लीडर्स हैं, उनमें दूसरे दर्जे के भी लीडर्स होते हैं, तीसरे दर्जे के भी लीडर्स होते हैं, और इसमें MNA MPA सेनेटर भी शामिल हैं। तो ये जो पहली कैटेगरी होगी ये होगी कायदीन की होगी ये, और इसके साथ जो अरकान असम्बली हैं इसमें तीनों कैटेगरी आ गई। आपके असम्बली के कौमी असम्बली के भी अरकान आ गए, इसमें आपके सूबाई असम्बली के भी अरकान आ गए, इसमें आपके सेनेट के भी लोग आ गए। तो सबसे पहले ये लोग गिरफ्तारी देंगे, ये आपका पहला मरहला होगा। जिस तरह मैं बार बार आपको बता रहा हूँ, टोटल आपका जो टारगेट है वो 4 लाख लोगों का है, जो आपने 3 मरहलों में करना है। और दूसरे मरहले में जब आप आएंगे तो उसमें आपके कारकुन आ जाएंगे। तो कारकुनों का मैंने जो आपको टारगेट दिया वो बताया कि उसके लिए पार्टी ने इस पर होमवर्क शुरू कर दिया है कि हर हल्के से 500 लोग अपना नाम देंगे, वो उसकी लिस्टें बनेंगी, उनसे पूछा जाएगा कौन कौन गिरफ्तारी देना चाह रहे हैं। तो हर हल्के से आपको 500 लोग मिलेंगे, तो दूसरे मरहले में वो गिरफ्तारी देना शुरू कर देंगे। और तीसरा और इंटरेस्टिंग जो मरहला है वो है वोटरों का, सपोर्टरों का, पार्टी के हमायतियों का। तो इस पर होमवर्क शुरू हो गया कि आप जिस टारगेट पे जा रहे हैं इस पे आप काम करेंगे। और खान साहब का ख्याल है कि ये जो एहतजाज है ये बड़ा एक मौसर साबित होगा, ये हुकूमत के लिए बहुत प्रेशर बिल्ड कर देगा कि आपने इंतहा कर दी, आपने जमहूरियत की क्या कहते हैं बेइज्जती की इंतहा कर दी, आपने पाकिस्तान के आइन को पामाल कर दिया, आप पाकिस्तान के जो कवानीन उनके बरक्स जा रहे हैं, आप जो बातें क्लेम करते हैं कि हम जमहूरियत से आए हैं, जमहूरियत की रिस्पेक्ट करते हैं, तो ये उसमें एक एहतजाज होगा। और खान साहब का जिस तरह की एक मुख्तसर सा एक बैकग्राउंड फिर आपको देता हूँ कि 10 महीने से एक ही मुतालबा है कि वो उनका ख्याल है कि ये जो रजीम बदली है, ये जो हुकूमत आई है जिसको शहबाज शरीफ की हुकूमत कहते हैं, ये गैर मुल्की असर रसूख से आई है, इसके पीछे अमेरिकन हैं, उन्होंने ये चेंज कराया। और उन्होंने इसका इल्ज़ाम भी पाकिस्तान की साबिक जो इस्टेब्लिशमेंट है जनरल बाजवा पे लगाया कि ये इन्होंने एक गैर मुल्की ताकत के साथ मिलकर गैर जमहूरी तौर पर मेरी हुकूमत तब्दील की है। और 10 माह से वो कंसिस्टेंटली एक ही मुतालबा करते आ रहे हैं कि इलेक्शन कराओ, इलेक्शन कराओ, इलेक्शन कराओ। और उनका क्लेम है कि जो वो इलेक्शन की बात कर रहे हैं, एक तो वो इंतहाई जमहूरी उनका मुतालबा है, फिर वो आइन के मुताबिक है, कानून के मुताबिक है, और इस पर बड़े वो परेशान है। उनका बड़ा सख्त रिएक्शन आया कि 90 दिन में पाकिस्तान के क्लियर कट पाकिस्तान का आइन कहता है कि अगर कोई असम्बली टूटती है तो आप 90 दिन में इलेक्शन कराते हैं। तो 90 दिन से 20-22 दिन हो गए, अभी तक समझ ही नहीं आ रही, डेट ही नहीं दी जा रही कि उसकी डायरेक्शन क्या है। तो ये तो खान साहब और पीटीआई के जो वकला भी हैं, जो आइनी माहिरीन है, वो इसको आइन की रूह से गरदारी कह रहे हैं। वो कह रही है आर्टिकल 6 इन लोगों पे लगेगा, ये आपकी सीधी सीधी फांसी की सज़ा है, सज़ाए मौत की सज़ा है। तो ये तो एक कॉन्सेप्ट था जो मैं आपको देना चाह रहा हूँ कि ये जो बैकग्राउंड थी कि आप जेल भरो तहरीक पे क्यों आए हैं।
آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ خان صاحب نے سارے فارمولے نکال لیے، جلسے کر لیے، لانگ مارچ کر لیے، اسمبلی توڑ دی، استعفے دے دیے، تقریریں کر لی، کوئی ہزاروں کے حساب سے میڈیا انٹریکشن کر لیے، مگر ہوا کچھ نہیں. یہ تو ایک اسپیکٹ ہے. اب دوسرا اسپیکٹ یہ ہے کہ اب آپ آ کے جیل بھرو مہم پہ آ گئے ہیں. مگر اس سے پہلے میں دیکھ رہا تھا 2-3 چیزیں بڑی اہم ہیں. خان صاحب کی پارٹی کے ٹاپ لوگوں کی گرفتاری کا جو موسم شروع ہے جس میں لوگ پکڑے گئے، اس میں مجھے پارٹی کی کوئی آرگنائزیشن نظر نہیں آئی. اس میں سب سے بڑی جو بات ہے کہ جو پکڑا گیا وہ بڑی انٹرسٹنگ اس میں آبزرویشن ہے. مثلا فواد چودھری کا جو نام ہے ایک پارٹی کے بڑی ٹاپ لیڈرشپ میں آتا ہے، پہلے 5 لوگوں میں آتا ہے. اگر وہ بندہ گرفتار ہوا ہے تو اس پہ گرفتاری کے دوران اگر آپ دیکھیں تو ساری خبریں کس کی بنی ہیں؟ اس کی بیوی کی، 2 بچوں کی. اس کی بیوی نے کہا جی کہ مسز اپنا فواد نے کہا جی مجھے، جب میں نے بچوں کا ذکر کیا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. پھر ان کی تصویریں نہیں آئیں، وہ بچوں سے مل رہے ہیں، بیوی ہر جگہ پریس کانفرنس کر رہی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ انسان نہیں ہے، اس کا بیوی سے رشتہ نہیں، اس کے بچوں کا اپنے باپ سے رشتہ ہے. مگر یہاں سوال یہ پیدا ہے کہ ویئر از دی تحریک انصاف؟ ہی واز دی سینئر پریزیڈنٹ، وائس پریزیڈنٹ آف تحریک انصاف. پارٹی کی طرف سے کوئی چکر نظر نہیں ہے. پارٹی کی طرف سے ایز سچ ٹھیک ہے، لوگ گئے ہیں، کارکن گئے ہیں، وہ جیلوں میں جہاں پہ ان کی گرفتاری ہوئی، وہ ضمانت پہ آئے جب ہوئے، جب اپنا عدالت میں پیش ہوئے. ان کے ساتھ جو وکیل ہے وہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے، ان کا سگا بھائی ہے. مطلب فیصل جو اس کا چودھری ان کے ساتھ ان کا سگا بھائی وکیل اور بیوی ہر جگہ ساتھ تقریریں کر رہی ہے. تو کیا یہ پارٹی کی اسٹرگل ہے؟ کیا یہ جمہوریت کی اسٹرگل ہے کہ ایک فواد چودھری کی فیملی کی اسٹرگل ہے؟ یہ کویشچن یہاں سے پیدا ہے اور اس پہ پارٹی نے میرا خیال ہے کوئی ایز سچ کوئی آرگنائز ایفرٹ دکھائی نہیں دی. پھر آج آگے چلتے ہیں شیر رشید ٹھیک ہے، ان کی ایک جماعت ہے، اکیلے ہیں، میں نے ہیں، مگر وہ فائٹ کر رہے ہیں پی ٹی اے کے پلیٹ فارم پہ. ہی تھنکس کہ عمران خان پاکستان کا بیسٹ لیڈر ہے، وہ اس کے ساتھ ہے. اب آپ دیکھیں جب شیر رشید کی گرفتار ہوئی ہے تو ساری جو پریس ریلیزز ہیں، جو بندہ فالو کر رہا ہے کیسز، اس کا نام کون ہے؟ وہ شیخ صاحب کا بھتیجا شیر ہے. وہ بھائی کدھر گئی آپ کی پارٹی؟ کدھر گئے آپ کے کارکن؟ کدھر گئے وہ احتجاج جو آپ کے کارکن بڑے کلیم کرتے تھے؟ اسی طرح اعظم سواتی کا بھی آپ کیس دیکھ لیں، آپ کو بظاہر کوئی نظر نہیں آئے گا کہ یہ پارٹی کی ایفرٹ ہے. اور سب سے بڑی بات جو آج میں کوشش کروں گا کہ اس ویلاگ میں آپ کو وہ دیکھ ہی لیں آپ جو ٹویٹ کیا ہے شہباز گل نے، وہ بڑی سنجیدہ ہے. وہ میں سمجھتا ہوں وہ خان صاحب کے لیے بہت بڑا میسیج ہے. اس ٹویٹ میں اس بندے نے کہا کہ بھائی میری کل عدالت میں پیشی ہے، میں عدالت میں پیشی کرنے کے جا رہا ہوں. تو میرا سوال ہے کہ یہ کیا میرا یہ کیس ہے؟ یہ میں اپنے کسی کیس کے لیے جا رہا ہوں؟ مطلب اس ٹویٹ سے اس نے یہ کہنے کی کوشش کی ہے کہ یار یہ جو کچھ ہو رہا ہے ہم ایک پارٹی کے پلیٹ فارم سے کر رہے ہیں، ہم ایک آئی ڈی کے لیے کر رہے ہیں جو کہ پی ٹی آئی ہے. تو یہ جو کیس بیسیکلی پی ٹی آئی کے اوپر ہوا ہے، یہ میرے اوپر نہیں ہوا. یہ میں نے اکیلے نہیں اس کو سنبھالنا، میں نے عدالتوں میں جانا ہے، میں نے اکیلی لڑائی کرنی ہے. میرے پہ جو تشدد ہوا ہے سارا ہوا ہے. اور میں ایگری کرتا ہوں، یہ جو ویلاگ کا آئیڈیا مجھے آیا وہ وہیں سے آیا کہ اگر شہباز گل جیسا بندہ جس پہ واقعی اتنا تشدد ہوا ہے، اتنا اس نے برداشت کیا ہے، اس برداشت کے بعد اس کی جرت بھی بہت ہے کہ برداشت کرنے کے بعد جا کے وہ آپ نے جب نومبر میں لانگ مارچ کیا تو وہ سپیچ کر کے کہتا ہے سرعام، پوچھتا ہے کہ کیا میں اب سلوار پہن لوں کہ نہ پہنوں. تو اس طرح کے کارکن کو بھی اگر یہ احساس ہے کہ وہ اکیلا ہے، اس کا ذاتی کیس ہے اور اس نے ذاتی کیس کر کے خود پیسے لگا کے ساری جیب خالی کر کے ذاتی وکیل لا کے یہ لڑنا ہے اور اس کی فیملی نے پریس کو بتانا ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، تو پھر ویئر از دی پولیٹیکل اسٹرگل، ویئر از پی ٹی آئی؟ تو یہ جو بات میں نے جو کہنا چاہ رہا ہوں کہ میں سمجھتا ہوں خان صاحب کو بڑا سیریسلی اس جیل بھرو مہم جو شروع کرنے جا رہی ہیں، تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں، اس کے لیے اگر پی ٹی آئی آرگنائز نہ ہوئی، اگر یہ سارا ایکشن ایز پارٹی نظر نہ ہوا، اگر یہ اس طرح ہوا کہ ہر بندہ اپنی اپنی گرفتاری دے رہا ہے، ہر بندہ اپنی اپنی طور پہ اس کی فیملی جناب یا ایک بغیر ایک لیگل کور کے، بغیر کسی پولیٹیکل کور کے، بغیر کسی اجتماعی ڈائریکشن کے اگر سارے لوگ گرفتاری دے دیں گے تو کہیں وہ اس طرح کا حال تو نہیں ہو جائے گا. اگر آپ کی پارٹی کے جو ٹاپ فیسز ہیں، جس میں فواد چودھری آ رہا ہے، جس میں شیخ رشید آ رہا ہے، جس میں سواتی آ رہا ہے، جس میں اتنا بڑا نام آپ کا گل آ رہا ہے، اگر وہ یہ کہنے پہ مجبور ہو گیا، یہ بڑی ہی سیریس میٹر ہے پارٹی کے لیے کہ اس کا مطلب ہے کہ آپ کے اندر اس طرح ایک آرگنائز ایفرٹ ہونی چاہیے. آپ کے پاس ایک وکلا کا پورا ایک محاذ ہونا چاہیے، ایک وکلا کی ایک لسٹ ہونی چاہیے. جو بھی بندہ گرفتار ہو اس کو فری آپ قانونی ہیلپ کریں. آپ کے پاس کارکن ہونے چاہیے جو حوصلہ افزائی کے لیے وہاں جائیں، نعرے بازی کریں، جنہوں میں کھانا لے کے جائیں، ان کا حال پوچھیں. اگر ان کے ساتھ کوئی زیادتی ہو رہی تو پارٹی کے جو انفارمیشن سیل ہیں ان کو بولنا چاہیے کہ یہ زیادتی ہو رہی، یہ زیادتی ہو، نہ کہ ان کی بیویاں بولیں. بیویاں بولنے سے مراد کوئی غلطی نہیں ہے، کوئی قانون کی خلاف ورزی نہیں ہے، مگر امپریشن یہ ہے کہ یہ اس کی ذاتی لڑائی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی اپنی تمام تر مقبولیت کے ساتھ ایک بہت بڑے چیلنج کی طرف جا رہی ہے.
کہ یہ جو جیل برو مہم ہے یہ بہت پازیٹیو بھی پارٹی کے لیے ہو سکتی ہے، اور اگر اس کو مس ہینڈل کیا تو یہ وہ بھی ہو سکتا ہے کہ جس طرح 10 مہینے گزر گئے ہیں یہ تحریک بھی گزر جائے۔ اس کے ساتھ ہی طاہر ملک کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔